زبان کو پاک بناؤ، علی علی کہہ کے منافقت کو مٹاؤ، علی علی کہہ کے جو چاہتی ہے یہ مائیں کے نیک ہو بچے، تو ان کو دودھ پلاؤ علی علی کہہ کے، جو چاہتی ہے یہ مائیں، جو چاہتی ہے یہ مائیں کہ نیک ہو بچے، تو ان کو دودھ پلاؤ۔